बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ अपने हम सफ़र साथियों को, अपने तमाम पीर भाइयों को, अपने तमाम मुरीदीन को, अपने तमाम चाहने वालों को और जो लोग मेरे साथ इस रूहानी सफ़र में शामिल हैं उन तमाम लोगों को, और वो लोग जो कदम ब कदम शाना बशाना मेरे साथ साथ पहले दिन से सूरह कुरैश के कारवां में शामिल हैं उन तमाम लोगों को, और वो लोग जो दुनिया में जहाँ कहीं भी हों, किसी भी सिलसिले से उनकी वाबस्तगी हो, रूहानियत सीखना चाहते हों, अमलियात सीखना चाहते हों, सलासिल के ज़िक्र व अस्कार की तालीमात हासिल करना चाहते हों और इस नीयत से हमारे साथ हमारे ख़ानवादे से जुड़े हैं, मैं उन तमाम लोगों को और बिलख़ुसूस वो आम लोग जो परेशान हाल हैं, जो किसी न किसी मसाहिब में गिरफ़्तार हैं, चाहे वो मामलात उनके रूहानी बीमारियां हों, चाहे जिस्मानी अमराज हों, या फिर घरेलू नाचाकियाँ हों, या फिर औलाद, कारोबार, रिश्ते, या फिर किसी न किसी रुजत का शिकार हों, और उसके हल के लिए वो हमारे साथ जुड़े हैं, हमारे ख़ानवादे थे। मैं उन तमाम लोगों को अपने ख़ानदान क़ादरिया, सिलसिला सोहरवर्दिया, चिश्तिया, कलंदरिया, अबुल उलाइया, जहांगीरिया, हसनिया, उस्मानिया, तारिकिया, शाज़लिया में एक बार फिर अमलियात के सुल्तान एपिसोड 46 में आपको खुशामदीद कहता हूँ, और ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये कामयाबी का सफ़र अपनी मंजिल की तरफ आगे रवां दवा है, और अल्हम्दुलिल्लाह माह मुहर्रमुल हराम की ट्रांसमिशन सफ़ीना इमाम हुसैन की ट्रांसमिशन हमारी बहुत एहसन अंदाज से गुज़री, और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ। और यहाँ तक कि मेरे क्लिनिक पे मेरे मरीज़ जो जिनका वाबस्तगी कराची से ही है, जो लोग मेरे साथ ज़िक्र में शामिल थे, वो लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब जो काम हमारे 3 साल से रुके हुए थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो 3 साल के जो रुके हुए काम थे वो हमारे हल हो गए उस ज़िक्र की बरकत से। और बाज़ लोगों के मेरे पास मैसेज आए, बाज़ लोगों की कॉल्स आईं और उन्होंने अपनी कामयाबियाँ मुझे बताईं, तो मुझे बहुत खुशी हुई। उसकी वजह मैं नहीं बल्कि मेरे बुज़ुर्गों की तालीमात हैं, उसकी वजह मैं नहीं बल्कि वो अमाल हैं जो हम तक हमारे बुज़ुर्गों से तरतीब और तरीक़ेवार पहुँचे। और यकीनन जो लोग मेरे साथ ज़िक्र में 40 मरतबा शामिल थे, अभी उन्होंने अपने उसको विर्द में रखा हुआ है, और बाज़ लोगों ने इस अमल को पूरे 10 दिन मुकम्मल किया और अभी भी विर्द में है, और माश और छुरी जो उनके पास संभाल के रखी हुई है वो उनके लिए सोने का काम करेगी। मैं वक्तन फ़वक्तन उसके अमाल और तरीक़ेकार आपको समझाता रहूँगा। अभी आपने फ़िलहाल ये करना है कि जो आप चौकी का अमल पढ़ रहे थे उसको अपने विर्द में ज़रूर रखिएगा, उसको तर्क ना कीजिएगा। और वो लोग कि जिन लोगों के काम में अभी भी रुकावट है, जो ये समझते हैं कि हमें फ़ायदा हुआ है लेकिन इतना नहीं हुआ कि जितना डॉक्टर साहब ने बताया था या जितना हमें होना चाहिए, तो वो लोग उसको अपने विर्द में कंटिन्यू रखें। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इस ही की बरकत से आपके रुके हुए काम बनते चले जाएंगे, आपके रुके हुए काम बनते चले जाएंगे। आप फ़िलहाल इसको अपने विर्द में रखें। अभी जिन जिन लोगों ने जिस जिस नीयत से रखा हुआ है इसको अपने विर्द में, और अपने मरीज़ों को दम करके पानी पिलाते हैं, और फलीदा सुलेमानी जो मेरी चैनल पर वीडियोस मौजूद है उसमें से देख के फलीदा सुलेमानी लिख कर अपने मरीज़ों के जिस्म से मल कर जलाते हैं, उनको जल
فائدہ ہوتا ہے۔ دو چیزوں کو آپ نے اپنے پاس سنبھال کے رکھنا ہے، ایک فلیتہ سلیمانی جو آپ نے جسم سے مل کے جلانا ہے، چاہے وہ نظر بد ہو، چاہے وہ آسیب کی نظر ہو، چاہے وہ جادو ہو، چاہے وہ بندش ہو، کچھ بھی ہو، آپ نے نظر تعویذ نکالنا، اپنے جسم سے ملنا ہو، جلا دینا۔ جہاں آپ کا سر بھاری ہو، جہاں آپ کی طبیعت بوجھل ہو، جہاں آپ کو بخار چڑھے، جہاں آپ کو جسمانی امراض ہو، کچھ نہیں کرو، آپ نے صرف فلیتہ سلیمانی لکھو، اپنے جسم سے مل کے جلا دو۔ بہت زیادہ تکلیف ہو تو فلیتہ سلیمانی لکھو، اپنے الٹے بازو پہ باندھ کے سو جاؤ، صبح کھول کر اپنے پورے جسم سے مل کر جلا دو۔ یہ بہترین شمشیر میں نے آپ کو دیے۔ اور دوسرا 15 کا نقش اپنے مریضوں کو پانی پلانے کے لیے دو، چاہے جیسا بھی امراض ہو، جیسا بھی مرض ہو، جیسا بھی مریض ہو، چاہے وہ روحانی مریض ہو، چاہے وہ جسمانی مریض ہو، اس کو آپ 15 کے نقش کا پانی بنا کے اس کو پلاؤ۔ اور یہاں تک کہ اگر آپ روحانی معالج ہو تو اگر آپ کے پاس لوگ آتے ہیں تو آپ 15 کے نقش کا پانی بنا کے رکھو، اور جو مریض آئے اس مریض کو 15 کے نقش کا پانی پلاؤ۔ جس کے اوپر اگر کوئی حاضری کا معاملہ ہوگا، کوئی جنات ہوگا، کچھ معاملہ ہوگا، تو وہ اسی وقت پانی پیتے حاضر ہو جائے گا۔ یہ دو چیزیں وہ ہیں جو آپ نے پریکٹیکل میں رکھنی ہے اپنے پاس۔ بچہ رو رہا ہے، تنگ کر رہا ہے، ضد کر رہا ہے، کسی کو فون نہیں کرو، کسی کا در نہیں کھٹکھڑاؤ، کسی کا دروازہ نہیں بجاؤ، خود جاؤ فلیتہ لکھو، اپنے بچے سے ملو اور جلا دو۔ خود یہ کام کرو، خود یہ کام سیکھو۔ جس طرح ہم میڈیکل میں ٹائم دیتے ہیں، ہم ڈاکٹریٹ میں ٹائم دیتے ہیں، ہم کتابیں پڑھتے ہیں، ہم پریکٹیکل کرتے ہیں، ہم اسٹڈی کرتے ہیں، ہم سب کچھ کرتے ہیں، اپنا وقت دیتے ہیں، تب جا کے ڈاکٹر بنتے ہیں۔ اسی طریقے سے تھوڑا سا وقت اپنا اس راستے پر بھی دے لیں کہ جس سے تمہارا رب بھی راضی ہو، تمہارے کام بھی آسان ہو، اور تم ہر آزمائش سے نکل جاؤ۔ اور تیسری چیز سورہ قریش، جو سورہ قریش اپنے پڑھنے والے کو اللہ کے دوستوں سے ملا دیتی ہے۔ اس کائنات میں، اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے بھی مقرب بندے ہیں، سورہ قریش اپنے پڑھنے والے کو ان کے قریب کھینچ کر لے جاتی ہے۔ سورہ قریش کی برکت سے دنیاوی آپ کو فائدے تو ہوتے ہیں، دنیاوی مقاصد تو آپ کو حاصل ہوتے ہیں، دنیاوی معاملات میں تو آپ برتر ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اللہ کے بھی قریب ہو جاتے ہو۔ یاد رکھیے گا، جو شخص اللہ کے دوستوں کے قریب ہوا وہ اللہ کے قریب ہوا، اور جو اللہ کے قریب ہوا وہ اللہ کے محبوب کے قریب ہوا، اور جو محبوب کے قریب ہوا وہ مقبول بارگاہ ہو گیا۔ کیونکہ سورہ قریش پڑھنے والا، اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص بندوں کے لیے محبت اور انسیت پیدا ہو جاتی ہے، کہ جس طریقے سے مقناطیس لوہے کو کھینچتا ہے اپنی طرف، لوہا مقناطیس کو اپنی طرف کھینچتا ہے، اسی طریقے سے سورہ قریش پڑھنے والے کو اللہ کے دوست اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ اللہ کے دوستوں کی مثال مقناطیس جیسی ہے، اور ہماری مثال سورہ قریش پڑھنے والوں کی لوہے جیسی ہے۔ کوئی زنگ آلود لوہا ہے، کوئی ریفائن کیا ہوا لوہا ہے، کوئی بالکل صاف و شفاف لوہا ہے، کوئی مختلف حالتوں سے گزرا ہوا لوہا ہے۔ تو جب اولیاء اللہ سورہ قریش پڑھنے والے کو اپنے قریب کھینچ لیتے ہیں تو اگر کسی پہ زنگ آلود ہو تو اس کا زنگ کو اتار دیتے ہیں، اور اس کے دل میں ذکر جاری ہو جاتا ہے۔ یہ تین چیزیں آپ کے لیے، میں سمجھتا ہوں ایک عام شخص کے لیے تین چیزیں کافی ہیں اس کی پوری زندگی بھر کے لیے۔ آپ کو چوتھی چیز کے متعلق جاننے کی ضرورت ہی نہیں ہے، حاجت ہی نہیں ہے۔ عمل کے معاملے میں، عملیات کے معاملے میں، روحانی معالج کے معاملے میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ اور جتنے میں اعمال بتاتا ہوں، جتنے طریقہ کار میں سمجھاتا ہوں، وہ صرف اپنے پاس تحریر کر کے اپنے پاس اپنی ڈائری میں لکھتے رہو، تاکہ تمہاری اولادوں کے کام آئے، تمہارے مریدین کے کام آئے، تمہارے شاگردوں کے کام آئے، تمہارے بعد آنے والوں کے کام آئے،
کہ हमारे बाप ने हमारे लिए एक विरासत छोड़ी है कि जो रूहानियत जिसे कहा जाता है, अमलियात जिसे कहा जाता है, कि जब वो सारे वक्त खोलेंगे, जब वो किताब खोलेंगे जो बयाद शाज़ली आपने लिखी होगी, तो वो आपको आपके मरने के बाद भी दुआएं देंगे और आपके लिए सदका जारिया होगा। आम लोगों के लिए जो किसी न किसी उलझन का शिकार हैं, जो किसी परेशानियों का शिकार हैं, जो किसी मसाहिब का शिकार हैं, जो दुनियादारे लोग हैं और इस दुनिया में रहते हुए अपने रब को भी याद करते हैं, इस दुनिया में रह के नेकियों के काम भी करते हैं, जो नेकोकारों में भी शामिल हैं। याद रखना, नेकी का काम करोगे तो नेकोकारों में शामिल होगे, बदी का काम करोगे तो बदकारों में शामिल होगे। कुलिया मैंने तुम्हें दे दिया है। आप खुद की भी हिफाजत कर सकते हो, अपने अहबाब की भी हिफाजत करते हो, अपने घर वालों की भी हिफाजत कर सकते हो, अपने रिश्तेदारों की भी हिफाजत कर सकते हो, अपने शहर की भी हिफाजत कर सकते हो। ये 3 शमशीर मैंने आपको दे दी हैं, इजाज़त के साथ, सनद के साथ मैंने आपको दे दी हैं 3 चीज़ें, कि बशर्त ये है कि तुम इसके दामन को ना छोड़ना। 15 के नश्र की ज़कात के तरीके भी मेरी चैनल पर मौजूद हैं। फलीता सुलेमानी के ज़कात के तरीके भी मेरे चैनल पे मौजूद हैं। सूरह कुरैश के तरीके भी मेरे चैनल पे मौजूद हैं। और सूरह कुरैश का तो एक अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा कारवां है, एक बहुत बड़ा लश्कर है जो पूरी दुनिया में फैला हुआ है। तो ये 3 चीज़ें आम लोग इसको इस्तेमाल करना शुरू करें, इंशाअल्लाह फिर वक्तन फ़वक्तन मैं आपको मज़ीद रहनुमाई आपके लिए आपको करता रहूँगा। आज मैं आपके लिए उन लोगों के लिए कि जो समझ लें कि अंधेरी दुनिया में हैं, जो अमलियात की काली दुनिया से मुतासिर हैं और जिस जगह पे ये आमिलीन बहुत ज़्यादा हैं, चाहे वो शहर पाकिस्तान का हो, हिंदुस्तान का हो, या किसी यूरोप का हो, या अफ्रीका का हो, या बंगाल का हो। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी नशिस्त, हमारी ये लेक्चर, हमारी ये ट्रांसमिशन पूरी दुनिया में देखी जाती है और हर गांव में देखी जाती है। तो ये अमल उन लोगों के लिए है जो कुफ्फार के बीच में हैं, जो मुशरिकीन के बीच में हैं, जो काले जादू करने वालों के बीच में हैं, कि जो मुतासिर बिला वजह है। एक तो होता है ना कि आप का कोई जानने वाला उसने आप पे बंदिश लगा दी, समझ में आता है। आपका जानने वाला आप पे जादू कर दिया, समझ आता है। लेकिन एक कि जिसका कोई ताल्लुक ही नहीं है, लेकिन वो उस नगरी में रहता है, उस जगह रहता है, उस गांव रहता है, उस शहर रहता है, ना जिसका लेना ना देना, वो फिर भी मुतासिर हो जाता है उसके ज़ेरे असर जो वो उसकी दुनिया इर्द गिर्द काली घटा छाई हुई है। जिस तरीके से आसमान पे बारिश बरसती है, जब पानी बरसता है तो जितने भी लोग होते हैं उस जगह पे मौजूद सारे गीले होते हैं। इसी तरीके से जिस जगह पे कोई जादूगर रहते हैं, कोई काम करने वाले कारीगर रहते हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बुत परस्ती होती है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ये मामलात होते हैं, तो वहाँ पे उसका जो असर होता है वो उसके इर्द गिर्द मीलों तक जितने भी गांव आते हैं, जितने भी शहर आते हैं, जितने भी लोग आते हैं, वो उससे मुतासिर होने शुरू हो जाते हैं। तो आज का जो अमल है ये उसको तोड़ने के लिए है, उस कुफर के जोर को तोड़ने के लिए है, उस गढ़ को जो शैतानों का गढ़ बना हुआ है, जो जादुओं का गढ़ बना हुआ है, उसको तोड़ने के लिए चौकी मलाइका मुकर्रबीन की है, यानी कि 4 बड़े फरिश्तों की चौकी है। अगर पूरे कायनात के अंदर तमाम मखलूक़ात को लें और इंसान के बाद जो फरिश्ते हैं उनमें वो 4 मलाइका जो मुकर्रबीन में से हैं, कि 4 बड़े फरिश्ते कि जिनके नाम की चौकी अगर लगा दी जाए, जिस जगह हो और जिस जगह एक चौकी लगाई दी जाए और एक चौकी पढ़ी जाए, तो इन चारों की बरकतों से, इन 4 फरिश्तों की बरकतों से, इन 4 फरिश्तों के वसीले से
وہ ساری اندھیری نگری روشنی میں تبدیل ہو جاتی ہے. یعنی کہ ایسا کہ ہر قسم کی بندش کو توڑنے کی پوری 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 قوت موجود ہے. ہر قسم کے جادوگروں کے اعمال کی، چاہے وہ کسی بھی دیوی کے عامل ہوں، چاہے وہ کسی بھی شیاطینی حمزات کے عامل ہوں، چاہے وہ کسی بھی شیاطین جنات کے عامل ہوں، چاہے وہ سفلی کے عامل ہوں، مسان کے عامل ہوں، مطلب اس کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیتی ہے توڑ کر. یہ چوکی، جس کو چوکی ملائکہ مقربین کہا جاتا ہے، یعنی کہ جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام. عملیات کی دنیا میں، روحانیت کی دنیا میں آپ کا ایک بڑا مقام اور آپ کے نام کی ایک بڑی تاثیر اور ایک بڑی کیفیت ہے. بڑی قوت کے مالک ہیں یہ 4 فرشتے. اکثر بزرگان دین، اکثر عاملین حضرات ان سے مدد طلب کرتے ہیں، ان کے وسیلے سے کام کرتے ہیں، ان کے نام کی چوکی پڑھتے ہیں کہ جب انسان کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے نا تو اس کو آن دا اسپاٹ وہ چیز مل جاتی ہے. بندش توڑنے میں، کسی جادوگر کا عمل توڑنے میں آپ کو پتہ ہے اس چوکی کے ذریعے کتنی دیر لگتی ہے؟ آپ حیرت کرو گے کہ جتنی دیر میں انسان اپنی پلک چھپکتا ہے نا اتنی دیر میں اس جادوگر کا عمل کو توڑ دیتا ہے یہ چوکی. جتنی دیر میں آپ پلک چھپکاتے ہو اتنی دیر میں بندش ٹوٹ چکی ہوتی ہے، اتنی دیر میں اس جادوگر کا عمل ٹوٹ چکا ہوتا ہے. چاہے وہ مسان کا جادو ہو، چاہے وہ کالا جادو ہو، چاہے وہ اگور کا جادو ہو، چاہے وہ افریقہ کا جادو ہو، تنتر منتر جنتر جو کچھ بھی ہو، سب کو توڑ دیتا ہے یہ. اور بزرگان دین فرماتے ہیں کہ عملیات کی دنیا میں، الوی عمل کی دنیا کے اندر، سفلی کالی دنیا کے اندر شیاطین اور اس کے ماتے جو حمزات ہیں، جتنی بدروحیں ہیں، جتنی کالی دنیا کا اندھیرا ہے، سب کے سب چوکی ملائکہ مقربین سے ڈرتے ہیں. اور یہ بزرگوں نے بڑا پوشیدہ رکھا ہے اس عمل کو. اگر کوئی عام شخص ہو اور وہ شخص پوری طریقے سے گھرا ہوا ہو، اس پورے گاؤں میں وہ رہتا ہو اور جو پوری چاروں طرف سے بند ہو، کہیں دروازہ نہ ہو، کہیں کھڑکی نہ ہو، کہیں کچھ نہ ہو، وہ کھڑے ہو کے آسمان کی طرف دیکھ کے ذرا پڑھے، دیکھے کیسے کیسے دھماکوں کی آوازیں سنے گا وہ. یہ عمل اس سے پہلے میں نے کبھی نہیں بتایا، میں نے کبھی اس عمل کا ذکر نہیں کیا کسی سے، لیکن یہ وہ عمل ہے جو ہم تک ہمارے بزرگوں سے پہنچا، ہم تک خود میں حضور سے پہنچا. ہمیں خود اس عمل کے پورے ترتیب و طریقہ کار تعلیم کیے گئے، ہم سے خود ہی عمل کروایا گیا. میں نے اپنی پوری بیاض لا کے اپنے آفس میں رکھی ہوئی ہے. مجھے تو ہر عمل ہی نایاب لگتا ہے، لیکن ہر عمل کی مثال، اپنی مثال آپ ہے. یعنی کہ جتنی بھی مخلوقات کے اندر اگر شر دیکھا جائے، جتنی بھی مخلوقات کے اندر اگر شر دیکھا جائے تو اس کا خاتمہ اس عمل سے، جسے چوکی ملائکہ مقربین کہا جاتا ہے، خاتمہ یقینی ہے اس کا. آپ چوکی تو دیکھو، چوکی کس کی ہے؟ چوکی ملائکہ مقربین کی چوکی ہے. کہ ایسی چوکی جو پڑھنے والا اس کو پڑھ لے خالی تو اس کے کام بننے شروع ہو جاتے ہیں.
لیکن اس عمل کے لیے اجازت کا ہونا ضروری ہے، اجازت کا لینا ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ ہر بندہ اجازت ہے، اجازت ہے، اجازت دے دو، اجازت دے دو، اجازت دے دو، چاہے وہ پڑھے نہ۔ جو پڑھے گا وہی اس کی اجازت لے گا اور میرے زیر نگرانی کرے گا۔ اور خاص کر ان لوگوں کے لیے ہے جو مسلمان اس وقت جن جن جگہوں پہ مظلوم ہوئے ہیں، کہ جن پر ظلم کرتے ہیں کافر، کہ جن پہ ظلم کرتے ہیں جادوگر، پنڈت، ہر قسم کے مختلف دیوی دیوتاؤں کے ماننے والے اپنے ذاتی مفاد کے لیے مسلمانوں کو تکلیف دیتے ہیں، اپنے ہی بھائیوں کو تکلیف دیتے ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے مسلمان کو تکلیف دینا، اور ایک ہوتا ہے اپنی ہی ذات، اپنی ہی پات، اپنے ہی لوگوں کو تکلیف دینا۔ اور وہ عمل کہ جو عمل مسان کا 1 صدی پرانا ہو، یعنی کہ 100 سال پرانا ہو، اور وہ آپ میں منتقل ہوتا ہوا آیا ہو، اس کو بھی 4 حصوں میں توڑ کے تقسیم کر دیتا ہے یہ عمل۔ میرے پاس ایک ملک سے کال آئی، مجھ سے کہنے لگے ڈاکٹر صاحب ہم کم و بیش 8 یا 10 بہن بھائی بتایا ہم لوگ ہیں، اور ہمارے سب سے بڑے بھائی کی عمر اس وقت 65 برس ہے۔ اب اندازہ کر لیں ہم لوگ بہن بھائی کیسے ہوں گے، کتنی عمروں کے ہوں گے۔ اور جو سب سے چھوٹا تھا وہ تقریباً 40 برس کا تھا، اور کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہماری کسی کی بھی شادی نہیں ہوئی، حال ہمارا بد سے بدتر ہوتا چلا گیا۔ اور اتفاق کی بات ہے کہ میں ان سے بات کر رہا تھا اور اپنی بیاس میں صفحے پلٹ رہا تھا، اور میں ایک جگہ پلٹ کر رک گیا، اور جب میری ان سے بات ہونے لگی تو میری نگاہ اس چوکی پر پڑی، اور جب میں نے چوکی کو دیکھا پورا میرا ماضی جو تھا نا، جو میں نے کیا ہوا تھا، سارا میرے سامنے ریوائنڈ ہونے شروع ہو گیا۔ تو میں نے اپنے پیشنٹ کو بتایا کہ تم یہ پڑھ لو۔ کہ یہ عمل کر لو، ترتیب و طریقہ کار میں نے بتا دیا ان کو کہ اس طریقے سے اپنے گھر میں لگا کے یہ کام کر لو اور پھر مجھے بتانا۔ تو میں نے سوچا کہ جب ایک کال میرے پاس آئی جن سے میں نے بات کی تو وہ اتنے پریشان ہیں، تو یقیناً دنیا میں کئی لوگ کہاں جہاں جن کی رسائی مجھ تک نہیں ہے، جو مجھ تک بات نہیں کر پاتے، جو مجھے فون ملاتے ہیں، مجھ سے کانٹیکٹ نہیں ہوتا، پریشان ہوتے ہیں، تو میں کیوں نہ ان لوگوں کے لیے بھی کوئی نہ کوئی حل نکالوں۔ تو یہ چوکی کا عمل میں نے سوچا کہ آپ کے لیے پیش کروں میں۔ اور یہ عمل کافی پرانا ہے۔ عمل کیا ہے دیکھیں، آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ عمل چوکی ملائکہ مقربین کی: جبرائیل تان مار، اسرافیل بان مار، میکائیل میدان مار، اسرائیل مسان مار، دہائی ہے یا بدوح کی۔ اب یہ اس کی پوری ایک ترتیب ہے۔ اب دیکھیں، جبرائیل تان مار، تان کہتے ہیں طاقت کو، کہ جبرائیل تان مار، اسرافیل بان مار، بان کہتے ہیں نیزے کو، جو تیر ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں، کہ اسرافیل تان مار، میکائیل میدان مار، اسرائیل مسان مار، مسان ہوتا ہے نا، مسان مار، دہائی ہے یا بدوح کی۔ یہ چوکی ملائکہ مقربین ہے، اور اس چوکی کو 1.25 لاکھ کیا جاتا ہے 40 روز میں۔
تو بندہ اس کا عامل ہو جاتا ہے، پھر اس کو دوسری کسی عمل کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ بیان شاذلیہ میں اس کی ترتیب و طریقہ اسی ترتیب سے لکھنا کہ 40 دن میں 1.25 لاکھ مکمل کر لینا۔ اور جو وہ لوگ کہ جو اتنا نہیں کر سکتے وہ 392 پڑھیں گے، اس کو 392 مرتبہ، یہ اس کے اعداد نکلیں گے۔ 392 اس کو پڑھیں گے اور 40 دن میں مکمل کر لیں گے۔ جس جگہ سے وہ گزرے گا مجال ہے کوئی شیطان کو رک جائے۔ اب جب یہ عمل کر لے گا تو اس کے بندش تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اس کے آگے رک جائے۔ ہر چیز کو توڑنے کے لیے نا بہترین ہے۔ بزرگان نے فرماتے ہیں کہ کفر کی زنجیر ہو، جادو کی زنجیر ہو، مسان کے جادو کی لڑی کی زنجیر ہو، اگور کی کڑی ہو، اس کو 4 حصوں میں تقسیم کرتا ہے، 2 حصوں میں نہیں۔ 2 حصوں میں تقسیم کرنے سے گنجائش، لیکن اس عمل سے کوئی گنجائش نہیں۔ مقصد یہ کہ بالکل یہ ریموو کر دیتا ہے، پورے وجود کو خالی کر دیتا ہے ہر قسم کے شر سے۔ یہ عمل نظر بد اتارنے کے لیے نہیں ہے، یہ اصل ہے توڑنے کے لیے، چاہے وہ بندش ہو، جادو ہو، مسان ہو، یا پھر کوئی میدان ہو۔ اور یہ عمل ان لوگوں کے لیے بھی سب سے بہترین عمل ہے کہ جن کا تعلق دنیا میں جہاں کہیں بھی ہو اور ان کا تعلق سیاست سے ہو۔ ضروری نہیں کہ یہ دوسرے روحانیت کی دنیا کے لیے، یہ اس دنیا کے اعمال میں بھی بہترین اس کا زور ہے، جن کا تعلق سیاست سے ہو اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ سیاست کے جو داؤ پیش ہیں ان کے شر سے محفوظ رہیں۔ جو لوگوں کی سازشیں ہیں نا، ان سازشوں کو توڑنے کے لیے یہ عمل کافی ہے۔ آپ چاہو کہ حکومت میں آؤ اور حکومت کرو تو یہ عمل نایاب ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن کا تعلق سیاست سے ہے۔ مخالفین کے جو حلقے ہوتے ہیں ان کو توڑنے کے لیے یہ عمل کافی ہے۔ ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے نا کہ بھائی میں اس پوسٹ پر آ جاؤں، میں اس عہدے پر آ جاؤں، لیکن وہ پوسٹ، وہ عہدہ کچھ شرپسند لوگوں کی وجہ سے یا شرپسند جادوگروں کی وجہ سے وہ بلاک ہو رستہ۔ جو رستہ بلاک ہوگا یہ عمل اس رستے کو توڑ کے 4 حصوں میں تقسیم کر دے گا اور تمہارے لیے رستہ بالکل صاف ستھرا کر دے گا۔ اکثریت میں یہ بات جانتا ہوں، بلکہ کئی کالز میرے پاس بھی آئیں کہ اکثریت میں جو لوگ سیاست سے تعلق رکھتے ہیں یا کسی بڑی پوسٹوں پہ تعلق رکھتے ہیں وہ ایسے لوگوں کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں دعا کے لیے کہ ہمارے لیے دعا کریں، ہم کامیابی ملے، اور کچھ لوگ باقاعدہ کام بھی کرواتے ہیں کہ مجھے محفوظ کر دیں، مجھے حصار میں لے لیں، مجھے قلعہ بند میں کر دیں، میری کامیابی کے لیے کچھ کر دیں۔ پوری دنیا میں ہوتا ہے یہ صرف پاکستان میں یا ہندوستان میں یا پھر ایشیا میں نہیں، یہ پوری دنیا میں چلتا ہے۔ یہاں تک کہ بیرونی ممالک کہ جو مغرب ہے، جو شمالی جہات ہیں، وہاں پہ باقاعدہ حکومت کرنے کے لیے ان جادوگروں کا سہارا لیتے ہیں کہ جس طرح تاریخ میں اٹھا کے پڑھتے ہیں کہ جب بعض جنگیں لوگ جادو کے زور پہ جیتا کرتے تھے، جب جنگیں جادو کے زور پہ جیتی جاتی تھی تو حکومت بھی جادو کے زور پہ چلتی تھی، اور جو حکومت جادو کے زور پہ چلتی ہو وہ ظلم کی حکومت ہوتی ہے، اس کو توڑنا بھی یہ آپ کے لیے شرف کا بات ہے۔
जिस मुल्क में, दुनिया में आप किसी भी हिस्ट्री उठा के देख लें, दुनिया में किसी भी कंट्री में चले जाएं, जहाँ पे जुल्म होगा ना, तो वहाँ समझ लेना कि वहाँ पे हुकूमत जादू के ज़ोर पे कायम होगी, जहाँ जुल्म होगा। और वहाँ रहने वाले अगर एक शख्स भी इस अमल को कर लेता है तो उसका जोर टूट जाता है। हमारा तो खैर कोई ताल्लुक सियासत से ना कभी था, ना कभी है, और ना कभी होगा। और ना हमारे बड़ों का, ना हमारे मियाँ हुजूर का, ना हमारे मुर्शिद का, ना हमारे दादा मुर्शिद का कोई ताल्लुक नहीं रहा। लेकिन वो बताते सब थे। बड़े बड़े औलिया कराम का बादशाह आया करते थे, दोनों जानू होकर बैठा करते थे, दुआएं लिया करते थे। और जब वो दुआएं लिया करते थे तो कुछ पढ़ने के लिए भी लिया करते थे। ज़रूरी थोड़ी कि दुआ लिए वो चल दिए। बड़े बड़े बादशाहों को बुजुर्गान दिन ने अमाल तालीम करें। किसी को कहा जाओ सूरह कुरैश पढ़ो, किसी को कहा जाओ सूरह इखलास पढ़ो, किसी को कहा जाओ ये अमल कर लो, किसी को कहा जाओ ये अमल कर लो। बाज़ बाज़ बादशाहों की तो पूरी पूरी हुकूमत इन्हीं अमाल पर कायम होती थी। ये रास्ता ऐसी नहीं है, औलिया अल्लाह का रास्ता है ये, कि उनके दर पे अगर मुसलमान आता है तो वो उसको भी तालीम करते हैं, हिंदू आता है उसको भी तालीम करते हैं, ईसाई आता है उसको भी तालीम करते हैं, किसी भी फ़िरके से आता है उसको भी तालीम करते हैं, अहले सुन्नत से आएगा उसको भी तालीम करेंगे, कोई देवबंद से आएगा उसको भी तालीम करेंगे, जो जिस उससे आएगा उसको तालीम करते हैं, दुआ देते हैं। मना है ही नहीं औलिया अल्लाह के यहाँ। लेकिन इस रास्ते को पहले समझने की ज़रूरत है। जो लोग ये अमल करेंगे तो वो पहले मुझसे इसकी इजाज़त लेंगे, और आपके मसाइल और उनके हल के लिए, क्योंकि सफ़ीना अमलियात का सुल्तान आज हमारी एपिसोड है, तो इस अमलियात के सुल्तान में अगर कुछ पूछना चाहते हैं, इलाज के मुताल्लिक़ कुछ जानना चाहते हैं, अपना इलाज करवाना चाहते हैं, तो 10 मुहर्रम तक तो मैं थोड़ा सा बिज़ी था, लेकिन मैं अब फ्री हो गया हूँ। तो आप अपना नाम, अपनी वालदा का नाम लिख कर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हो, मुझे लाइव कॉल कर सकते हो, और मेरी डिटेल पूरी मौजूद है। और आप याद रखें कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने कोर्स के लिए एक अलग से अपनी वेबसाइट बनाई है, कि अब हमारे एडमिशन उसी वेबसाइट पर होंगे। बहुत जल्द ही उसका लिंक भी मैं आपको बता दूंगा, और वेबसाइट भी मैं आपको इंशाल्लाह जल्द अज़ जल्द मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और मेरे वो लोग कि जो ताक हीलिंग लेवल 3 कंप्लीट कर चुके हैं, मैं उन तमाम शागिर्दों से ये कहना चाहूँगा कि जल्द अज़ जल्द अपनी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लें, ताकि उनकी क्लासेस में बना दूं। अरे भाई, आप लोग जब क्लासेस नहीं बनाएंगे फिर एंड टाइम पर बोलेंगे कि भाई डॉक्टर साहब आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें क्लास में शामिल कर लें। उस वक्त जब क्लास चली होगी मैं कैसे शामिल कर पाऊँगा आप लोगों को? हर चीज़ की एक तरतीब और तरीक़ेकार होता है ना। तो जल्द अज जल्द कर लें, ताकि जो मेरे स्टूडेंट्स जो मेरे पेंडिंग में वेटिंग पे बैठे हुए हैं कि डॉक्टर साहब क्लास शुरू करें, आपकी वजह से क्लास उन बेचारों की नहीं शुरू हो रही। तो मैं कोशिश फिर एक दफ़ा ये कहूँगा आप लोगों से कि जो लेवल 3 के हैं वो अपनी जो भी उनके मामलात हैं वो उसको ऐसा तरीके से हल कर लें, या कांटेक्ट करके जो भी मामला है वो बयान करें हमारे नुमाइंदों से, ताकि आपकी क्लासेस बना दी जाए और फिर हम लेवल 3 का आगाज़ कर दें। और अल्हम्दुलिल्लाह लेवल 1 में जिन लोगों ने मुहर्रम में एडमिशन लिया है और जिन लोगों ने पहले एडमिशन लिया है, उनकी भी मैं क्लासेस इंशाल्लाह अनकरीब फाइनल कर दूंगा। और जो लोग अमलियात के सुल्तान जो लोग ताक हीलिंग लेवल 1 में एडमिशन ले चुके हैं, अपनी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, वो जल्द जल्द उसको कंप्लीट कर लें, ताकि उनकी भी क्लासेस में शुरू कर दूँ, ठीक है। लेवल 2 और लेवल 3 तो अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, अब लेवल 4 इंशाल्लाह बहुत जल्द शुरू करेंगे। और हिकमत के नूर की भी क्लासेस इंशाल्लाह बहुत जल्द शुरू करूँगा, क्योंकि लोग उसका इंतज़ार बेचैनी से बेइंतहा कर रहे हैं। हिकमत के नूर की भी क्लासेस का आगाज़ मैं इंशाल्लाह ताला अनकरीब ही करूँगा इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि अपने मसाइल और उनके हल के लिए आप हमें लाइव कॉल कर सकते हो, और अपना नाम, अपनी वालदा का नाम लिख के आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। तो इस अमल की जो लोग ये अमल करना चाहें, लेकिन याद रखिएगा कि जब इसको लेके चलेंगे तो उसको मुकम्मल करना पड़ेगा, अधूरे में नहीं छोड़ सकते इसको अमल को, ठीक है। मेरी तरफ से अमल की इजाज़त उन लोगों को जो मेरे साथ हैं, जो मेरे साथ सीख रहे हैं, जो मेरे शागिर्द हैं, जो मेरे मुरीद हैं, सिर्फ़ उनको है।
جو عام لوگ ہیں جو شاگرد نہیں ہے مرید نہیں ہے اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے مجھ سے اجازت لیں طریقہ کار سمجھیں شاگردی اختیار کریں پھر شروع کریں تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرمائے. تو اب مجھے اجازت دیجیے اس بات پہ کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.